जी व्यूअर्स आदाब, राशिद जावेद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज कुछ बात करेंगे शोबिस के हवाले से। और शोबिस की जब बात हो तो जो मेरा फेवरेट टॉपिक है दैट इज़ ऑलवेज़ आवर फिल्म इंडस्ट्री। एक ज़माने में लॉलीवुड होता था। लॉलीवुड यानी लाहौर में फिल्में बनती थी। लाहौर को एक मरकज़ी कुलीदी हैसियत हासिल थी। 90s में बहुत बूम देखा। 95 से लेके आप कह लीजिए 99 तक ये 4-5 साल लॉलीवुड को बहुत अच्छे मिले। सैयद नूर साहब थे, उन्होंने बहुत अच्छी फिल्में दी। उसके बाद शहजाद रफ़ीक साहब भी आए, 90s के एंड पे भी आए और 2000s के स्टार्ट में भी इनकी फिल्में आई और वाकई अच्छा काम देखने को मिला। लेकिन बदकिस्मती से जब चूड़ियाँ रिलीज़ होती है, हालांकि वो बहुत बड़ी सुपर हिट थी, सैयद नूर साहब की एक अच्छी नीयत थी कि भाई मेरे जो मदाह हैं, मेरे जो फिल्म के मतलब शदाई हैं, उनके लिए अब मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं एक अच्छी पंजाबी फ़िल्म भी बना के दूँ। उन्होंने बना के दी। उसके पीछे पीछे सदात गुल साहब ने मसूद भट्ट साहब के साथ मिलकर एज ए डायरेक्टर फ़िल्म बनाई। मतलब मसूद भट्ट साहब डायरेक्टर की सीट पे थे। वो निकी जई हाँ तो बहुत अच्छी वो भी चली। कुछ 2-4 और भी अच्छी फिल्में आई। लेकिन फिर क्या हुआ कि बुरी तरह की भीड़ चाल का शिकार हो गई फिल्म इंडस्ट्री। एक तो ये बुरा हुआ जो उर्दू फिल्मों के दौर में हो रहा था कि बाबर अली, सऊद, रैम्बो और बाद रज़ा मोहम्मद राना, ये 4 अदाकार ही आपको मैक्सिमम फिल्मों में नज़र आए। हुमायूं सईद ने भी किस्मत आजमाई, इंतहा उनकी बहुत कामयाब हुई। इंतहा के बाद इत्तफाकन उनकी 1 या 2 फिल्में नाकाम हो गई और जिसकी वजह से उस वक्त उन्होंने भी ब्रेक ली। वो टीवी की तरफ वापस चले गए, बिल्कुल अक्लमंदी की। लेकिन जब वो वापस आए और उन्होंने फिल्म बनाई मैं हूँ शाहिद अफरीदी, तो वाकई उन्होंने सबको हैरान कर दिया। बहुत ज़बरदस्त फिल्म उन्होंने कराची से बना के दी और अब आप देखिए तो फिल्म इंडस्ट्री जो है वो कराची मूव कर गई। इसमें हुमायूं सईद को तो यकीनी तौर पर कामयाबी मिली कि उनकी माशाल्लाह सारी फिल्में ही हिट हुई हैं। चाहे वो जवानी फिर नहीं आनी की सीरीज़ है या जाऊंगा जाऊंगी सीरीज़ की फिल्में हैं, तो उनकी सारी वो फिल्में जो है उनको कामयाबी हासिल हुई और अल्लाह ताला ने बड़ी उनको कामयाबी दी बतौर एक्टर, बतौर प्रोड्यूसर। और नदीम बेग की सूरत में हमें एक अच्छे डायरेक्टर भी देखने को मिले। इस दौरान शुएब मंसूर ने भी बास फिल्में बनाई, कामयाबी भी हुई, लेकिन आखिरी फ़िल्म उनकी भी बुरी तरह नाकाम हुई जो मायरा खान को लेकर के उन्होंने बनाई। और अब उसके बाद ये कि शुएब मंसूर साहब भी एक नई फिल्म बना रहे हैं। इस वक्त सैयद नूर साहब जो है वो पंजाबी फिल्मों में मसरूफ़ हैं, वो उर्दू फिल्म बनाना ही नहीं चाहते। एक उन्होंने बनाई और शहरोज़ को लिया, लेकिन वो नाकाम हो गई फिल्म। सॉरी, इस वक्त नाम जहन में नहीं है। तो बहरहाल आज की जो बात है वो इसी वाले से होगी। इन दिनों रेशम और सैयद नूर के दरमियान एक सर्द जंग जारी है। दोनों एक दूसरे को मतलब है कि एक तरह से डिसक्रेडिट कर रहे हैं। बहुत बुरी बात है, बहुत ही गलत बात है। ज़्यादा कसूर इसमें मैं कहूँगा कि रेशम का है। जो भी ये देखिए, आपके गॉड फादर फिल्म इंडस्ट्री में सैयद नूर थे। सैयद नूर साहब ने आपको जीवा जैसा शानदार ब्रेक दिया। उसके बाद चोर मचाए शोर जैसी शानदार फिल्म आपको दी। घूंघट में भी आपको लाए। रेशम के सैयद नूर से गिले बिल्कुल जायज़ है, उसमें तो देखें कोई दूसरी बात ही नहीं है। लेकिन वो गिला एक प्यार भरे तरीके से हो सकता है कि मुझे अफसोस है कि नूर साहब ने बाद में मौका नहीं दिया। बजाय इसमें केस बात में पड़ जाए कि जी जब से वो साइमा से शादी हुई या साइमा को कास्ट करना शुरू किया तो मुझे कास्ट करना बंद कर दिया। बातें सही भी होती हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बात ऑन स्क्रीन या ऑन मीडिया की जाए। तो रेशम को चाहिए कि बहरहाल सैयद नूर साहब को अपना गॉड फादर और उस्ताद हमेशा माने। हाँ, प्यार भरा गिला हो सकता है कि मौका नहीं मुझे बाद में उन्होंने दिया, बिल्कुल वो जायज़ कह रही है। मैं मुत्तफ़िक़ हूँ इस बात से कि सैयद नूर साहब ने वाकई बाद में दूसरी एक्ट्रेसेस को उतना मौका नहीं दिया जितना अदाकारा साइमा को दिया। अदाकारा साइमा बिल्कुल उनकी उम्मीदों पे पूरी भी उतरी और उन्होंने उनको बाद में मजाजत जैसी बेहतरीन फ़िल्म भी दी। और वो एक आध और फिल्म भी थी उनकी जो बीच में आई थी, जो कुरान से शादी के ऊपर थी, मेहंदी वाले हाथ, वो भी दी उन्होंने, बिल्कुल ठीक है। लेकिन आज आप देखें तो ट्रेंड्स दुनिया भर में बदल चुके हैं। मैं थोड़ा सा बॉलीवुड का जिक्र करूंगा क्योंकि बॉलीवुड के जिक्र के बगैर कभी भी हमारे लॉलीवुड का या पाकिस्तान की इंडस्ट्री का जिक्र मुकम्मल नहीं होता। दोनों में हिंदी उर्दू फिल्में बनती हैं, एक जैसा कल्चर, एक जैसा माहौल। अगर आप देखें तो यश चोपड़ा साहब ने बहुत अच्छे फिल्में बनाई, उनको कभी कभी नाकामी भी हुई, जैसे उनकी सिलसिला और उसके बाद लम्हे, और जो दिलीप कुमार साहब को लेकर फिल्म बनाई मशल, इन तीनों ने नाकामी का जायका चखा। हो जाता है ऐसा भी, अच्छे डायरेक्टर की फिल्म भी बाज़-औक़ात अवाम जो है आई डोंट नो वाई वो नाकाम कर देते। मेरा नाम जोकर और लम्हे, ये तो बहुत बड़ी फिल्में हैं जो इंडिया में नाकाम हुई, जिनका मुझे भी दुख है आज तक कि इतनी अच्छी फिल्मों को तो कम से कम नाकाम नहीं होना चाहिए था। शहजाद रफ़ीक साहब ने रुखसती उस दौर में बनाई, बेहतरीन खूबसूरत फिल्म, लेकिन ठीक है नाकाम हो गई। थोड़ा सा उसमें ये था कि अगर ये उसकी एंडिंग पर ज़रा अच्छा वर्क कर लेते तो यकीनी तौर पर वो भी एक अच्छी फिल्म, कामयाब फिल्म हो सकती थी। सैयद नूर साहब ने बहुत अच्छी फिल्में हमें दी हैं, वी आर थैंकफुल टू हिम।
لیکن فرینکلی اسپیکنگ سبھاش گئی صاحب نے بھی انڈیا میں بہت اچھی فلمیں دیں، لیکن پھر ایک زمانہ آیا، دیکھیں زمانہ ہوتا ہے، اس میں کوئی برا ماننے والی بات نہیں ہے۔ محمد رفیع صاحب کا جیسے زمانہ تھا، جب وہ اپنی پیک پہ تھے تو ان جیسا کوئی گلوکار ہوتا ہی نہیں تھا، مکیش نمبر 2 پہ تھے، اور کشور کمار بیچارے کی فرینکلی اسپیکنگ دال ہی نہیں کر رہی تھی، اچھا گانے کے باوجود ان کو کام نہیں ملتا تھا۔ پھر کشور کمار آئے تو اللہ تعالیٰ نے یہ مہربانی کر دی کہ کشور کمار صاحب اپنے مرتے دم تک ہٹ رہے، کامیاب رہے، بہت انہوں نے محنت کی، لیکن 18 سال ناکامی کا بھی ذائقہ چکھا، لیکن جب اللہ نے پھر کامیابی دی تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی بھی ان کو بھرپور انداز میں دی۔ اب سید نور صاحب کو یہ چاہیے، ود آل ڈیو رسپیکٹ، اللہ نہ کرے کہ میرا کوئی یہاں مقصد ان کو کمتر ثابت کرنا نہیں ہے یا ان کی دل آزاری کرنا بھی نہیں ہے، اب وہ تھوڑا بیک سیٹ پہ بیٹھ جائیں۔ یش چوپڑا نے بھی تو دیکھیے نا، بعد میں ہم تم فلم بنائی، کنال کوہلی سے بنوائی، کچھ اور ڈائریکٹر سے فلمیں بنائی، آدتیہ چوپڑا کو موقع دیا، اور دل والے دنیا لے جائیں گے جس کو ڈی ڈی ایل جے کہا جاتا ہے، اس جیسی شاندار ترین فلم بنا کے دی۔ عامر خان نے اچھی فلمیں بنائی، بعد میں پروڈیوسر کی سیٹ پہ بھی بیٹھے، اس میں ناکامی بھی ہوئی، کامیابی بھی ہوئی، لیکن اوور آل عامر خان نے بھی بڑا انٹلیکچولی اور عقلمندی سے کام کیا۔ ہمایوں سعید صاحب بھی ایک اچھے پروڈیوسر بھی ہیں، دیکھیں ان کے کئی ڈرامے ہوتے ہیں جو وہ صرف پروڈیوس کرتے ہیں، ان میں نہیں آتے۔ تو میں یہی نور صاحب سے کہوں گا، ان کے بیٹے ہیں شازیل نور ماشاءاللہ اس وقت 25-26 سال کے ہو چکے ہیں، بھائی آپ کیوں نہیں سر ان کو لانچ کرتے؟ آپ ان کو لانچ کریں، کب کریں گے؟ کیا ساری عمر اس بیچارے کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر بنا کے رکھیں گے؟ نور صاحب نے جنت مرزا جیسی خوبصورت ٹک ٹاکر کو لے کے فلم بنائی، وہ فلم میں نے بھی سینما میں جا کے دیکھی، تیرے باجرے دی راکھی، اچھی فلم بنی ہوئی تھی، لیکن بس عوام نہیں سید نور صاحب کے اب اردو مطلب پنجابی فلم دیکھنا چاہتے ہیں، سوری میں اردو بول گیا، عوام نہیں چاہ رہے، تو سید نور صاحب کو چاہیے بیک سیٹ پہ آئیں۔ وہ ماشاءاللہ ڈائلاگ رائٹنگ آج بھی کر سکتے ہیں، وہ ایڈیٹنگ میں بہت اپنا رول پلے کر سکتے ہیں، اپنے بیٹے کی ایک اچھی سرپرستی کر سکتے ہیں کہ بیٹا گو ایڈ، لیکن بیٹے کو فری ہینڈ دیں لازمی، بیٹے سے ایک فلم بنوائیں، اردو کی بنوا لیں۔ اب نئے اداکار ہیں، نیا دور آ گیا، ٹی وی کے کئی اچھے ایکٹر ہیں جن کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ فلم میں کامیاب ہو جائیں گے اگر انہیں ایک اچھا موقع دیا جائے۔ تو میں سید نور صاحب کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، میری تو تجویز ہی ہے، باقی بہتر سید نور صاحب خود جانتے ہیں، شازیل کو لائیے ڈائریکٹر کے طور پہ، فل فلیش ڈائریکٹر بنائیے، آپ پروڈیوسر کے سیٹ پہ آئیے، آپ ڈائلاگ رائٹنگز میں آ جائیے، آپ سکرین پلے لکھ دیجئے بیٹے کے ساتھ بیٹھ کے، لیکن اب سٹوری رائٹنگ بھی کسی اور سے کروائیے، کوئی آج کل کے دور کے مطابق سٹوری لے آئیے۔ نیٹ فلکس پہ کچھ انڈین فلمیں دیکھیں، نہیں کہتا کہ ان کا چھاپا لگائیں، آپ لگاتے بھی نہیں ہیں ماشاءاللہ، آپ اپنی اچھی بہترین کہانی لکھتے ہیں، لیکن آپ کو ایک اندازہ ہوگا کہ آج کل کی فلم کیا ہے، سٹوریز بدل چکی ہیں، زمانے بدل چکے ہیں۔ بلال لاشاری نے دا لیجنڈ آف مولا جٹ بنا کر سب کو حیران کر دیا، تو کیا یہ آرام سے بن گئی؟ نہیں، بے پناہ بجٹ، کیوں؟ اس لیے کہ پروڈیوسرز کو ان پہ اعتماد تھا، ان کے فائنانسرز کو، ان کے ڈسٹریبیوٹرز کو ان پر اعتماد تھا، اور ماشاءاللہ انہوں نے پاکستان میں ریکارڈ قائم کر دیا۔ انڈیا کی زبان میں اگر بولوں تو 200 کروڑ کی انہوں نے کمائی کر کے پاکستان کے سرکٹ سے دکھائی ہے۔ ورلڈ وائڈ ان کی فلم کو پسند کیا گیا، جہاں جہاں لگی۔ آسٹریلیا میں میرے ٹوئن بھائی رہتے ہیں، یو کے میں دوست رہتے ہیں، انڈینز نے کئیوں نے دیکھی، فریدون شہریار جیسے بڑے ترین انڈین جو سوشل میڈیا پہ ویب سائٹ رن کرتے ہیں، ان تک نے مولا جٹ کی انتہائی تعریف کی۔ اب دیکھیں بلال لاشاری نے پنجابی بنائی، اس وقت بھی پاکستان کے سنماؤں میں انڈین فلمیں پنجابی کی لگتی ہیں، لوگ بہت پسند کر رہے ہیں۔ اسی طرح کی فلم بھی سید نور صاحب بنا لیں گے تو نہیں چلے گی، بس عوام کا ایک مزاج ہے، وہ سکھوں کی فلم دیکھ لیتے ہیں۔ حالانکہ ابھی میں نے بھی ایک دیکھی فلم تھوڑی ہریانے بال دی، بہت مجھے اچھی لگی، اس میں ہریانوی لینگویج بھی بولی گئی جس کو میواتی بھی کہا جاتا ہے، اور پنجابی بھی تھی، بہت مجھے اچھی فلم لگی۔ سونم باجوہ اس میں لیڈنگ رول میں تھی، ایک سکھ لڑکا تھا وہ ہیرو آیا تھا، بہت اچھی فلم بنائی۔ اب سید نور صاحب بنا رہے ہیں للکارا شاہ ان لاہور کو، جس طرح کا نام ہے اس کا، تو آئی وش ہم بیسٹ آف لک، وہ شان کے بھانجے کو لے رہے ہیں، لیکن مجھے ڈر ہے کہ خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ وہ فلم ناکام ہو، جس طرح تیرے باجرے دی راکھی ہوئی۔ سید نور صاحب کائنڈلی سر اردو فلم کی طرف واپس آئیں، اپنے بیٹے کو لانچ کریں، اور میرا چھوٹی سی رائے یہ ہے کہ آپ نے ماشاءاللہ سرگم میں عدنان سمیع خان اور زیبا بختیار کو لانچ کیا تھا، بہت پیاری فلم بنائی تھی، بدقسمتی سے ناکام ہوئی تھی، مجھے دکھ ہے۔ اب یہ ہو سکتا ہے کہ عدنان سمیع خان کو لایا جائے، میں نے ان کو ٹی وی اسکرین پہ دیکھا ہے، بہت ماشاءاللہ گڈ لکنگ ان کے فیچرز ہیں، والد کی طرح، جس طرح والد بلکی تھے وہ بلکی بھی نہیں ہے، اسمارٹ ہیرو ہے ماشاءاللہ۔ آپ ان کا ڈرامہ ہم دونوں دیکھیں، ہم ٹی وی پہ ان دنوں نشر ہو رہا ہے، اور عدنان سمیع خان کو لانچ کرائیں اپنے بیٹے کے ساتھ ایز اے ڈائریکٹر، اردو فلم بنائیے، کوئی اچھی سی ٹی وی کی ایکٹریس لے لیجیے، بے شک آپ جنت مرزا کو بھی دوبارہ ایک موقع دے سکتے ہیں، کیونکہ جنت کے ناکام ہونے کا مجھے خود بہت ہی دکھ ہے۔ بہت بہت شکریہ
پاکستان فلم انڈسٹری کے لیے نیک تمنا ہے.